اس کے بعد آگے دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کی مدینہ کی ایک اور فضیلت ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ علی انقاب المدینہ ملائکۃ کہ مدینہ کے جو دروازے ہیں جو گھسنے کی جگہ ہے جو مین گیٹ ہیں مدینہ کے اس پر فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں لا يدخلها الطاعون ولا الدجال پلیگ طاعون مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا یہ مدینہ کی فضیلت ہے کہ پلیگ جیسے ہم طاعون کہتے ہیں طاعون مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا ولا الدجال اسی طرح دجال مدینہ میں داخل نہیں ہوگا بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ دجال بھی مدینہ میں داخل نہیں ہوگا آئے گا مدینہ کے پاس بیٹھے گا لمبا آپ جانتے ہیں واقعہ وہاں اس وقت بھی حل بیان کرنے کی ضرورت اسے نہیں ہے لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مدینہ کی فضیلت یہ ہے کہ وہاں طاعون کی بیماری کبھی نہیں پھیلے گی اور دجال وہاں نہیں آئے گا